अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मुमताज़ जमाली। अपने यूट्यूब चैनल 4 न्यूज़ ऑनलाइन में आपको खुशामदीद कहते हैं। मुल्की सियासी हालात में दिन ब दिन तेज़ी आती जा रही है और तब्दीली आती जा रही है। कभी कोई जमात कोई नया बयान देती है तो कोई जमात कोई और बयान देकर आवाम को मसरूफ़ रखने की भरपूर कोशिश की जा रही है और अपने तरफ जो है मुतवज्जा करने की कोशिश की जा रही है। कराची की सबसे बड़ी जमात कहलाने जाने वाली और किसी दौर में जो वफाकी जमात कहलाने जाने वाली एमक्यूएम इस वक्त जो है बड़ी मुश्किलों से दो चार है, चूँकि आपको पता है कि बीच में पीएसपी ने भी एमक्यूएम को ज्वाइन किया था, बल्दियाती इंतखाबात से भी उन्होंने बाइकआउट किया था। अब जो नई मर्दमशुमारी हुई है उस पर भी काफ़ी बहस हो रही है, लेकिन इस वक्त कराची की आवाम बिलखुसूस उर्दू बोलने वाले शदीद परेशान हैं कि आया एमक्यूएम का मुस्तकबिल ब्राइट है या नहीं है। जो आने वाली इलेक्शन में एमक्यूएम का क्या रोल होगा, क्या किरदार होगा, क्या एमक्यूएम कराची से या कराची के अलावा सिंध के दीगर शहरों से नशिस्तें लेने में कामयाब होगी या नहीं होगी, इस तमाम तर सूरत हाल पर आज बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी शौकत कुरैशी साहब। सर खुशामदीद अपने प्रोग्राम में। सर ये बताएं कि एमक्यूएम का मुस्तकबिल आप कैसे देखते हैं? देखें, मुझे तो एमक्यूएम का जो फ्यूचर है वो ब्लीक नज़र आ रहा है, तारीख नज़र आ रहा है, क्योंकि एमक्यूएम अब एक नहीं रही है, एमक्यूएम दो हो गई है, दो बल्कि बनाई गई है ना। एमक्यूएम पाकिस्तान और एमक्यूएम लंदन। एमक्यूएम लंदन की जब बात आती है तो अल्ताफ़ हुसैन से मुंसलिक होती है। जब पाकिस्तान की बात आती है तो ये जो वज़रा वगैरह हैं, एमपी एमएनएज़ हैं, वो एमक्यूएम है। उसका सरबराह कौन हो, खालिद मकबूल सिद्दीकी हो या कोई और हो, वो इतना मकबूल नहीं है जितना अल्ताफ़ हुसैन मकबूल था। आज भी अल्ताफ़ हुसैन बहुत ज़्यादा मकबूल है, लेकिन अल्ताफ़ हुसैन की तंजीम नहीं है, उस एमक्यूएम की तंजीम नहीं है। ये जो आपको जो फुटेज नज़र आ रहे हैं, इसमें आप देखें एमक्यूएम लंदन के नाम से जो है ना एक मुजाहरा किया जा रहा है जो मिसिंग पर्सन के लिए, और इसमें गिने चुने लोग हैं, कोई 10-12 लोग नज़र आ रहे हैं। लेकिन कोई ज़माना था कि अल्ताफ़ हुसैन की काल पर एमक्यूएम का बड़ा असर होता था, अल्ताफ़ हुसैन की काल पर हर चीज़ हो जाती थी कराची के अंदर। लेकिन उसकी वजूहात बहुत ज़्यादा थी, मुख्तलिफ थी। उसकी वजह एक ये थी कि एमक्यूएम का अपना भी एक स्टेक था, पावर था। दूसरा एमक्यूएम थी प्रो इस्टेब्लिशमेंट जमात, और इस्टेब्लिशमेंट की फुली उन्हें हिमायत हासिल थी। वो इस्टेब्लिशमेंट ने उन्हें कहा हुआ था कि आप काम करें और हमारे दरमियान एक अलाइंस होगा, और वो कैसे आप मेंटेन करते हैं पब्लिक सपोर्ट, वो आप पे डिपेंड करता है। उन्हें खुली छूट थी, इसकी वजह से वो हर चीज़ कर। एस्टेब्लिशमेंट ने उनको ये कहा कि हम आपके बीच में नहीं आएंगे, आपको जो करना है करें। यही इस्टेब्लिशमेंट करती है, ख़ास तौर पे कराची पे बड़ा फोकस होता है उनका। अब हिस्ट्री लेंगे ना तो 1947 से लेकर 80 तक जो है मजहबी जमातें जो थी वो इस्टेब्लिशमेंट की एलाइज थी, और जितनी भी कराची के अंदर सीटें जाती थी, जब भी इलेक्शन होती थी, बहुत कम इलेक्शन हुई है 80 तक, एक 70 में हुई थी और उसके बाद 77 में हुई थी, फिर 85 में वो इलेक्शन हुए थे, गैर जमाती हुए थे। लेकिन इस दौरान जो है ना आप देखेंगे कि 30 साल तक, 30-35 साल तक उनका एक एलाइज था, रिलीजियस पार्टीज़ थी, और वो चलती रहीं, वो सीटें जीतती रहीं। और पीपल्स पार्टी का भी हिस्सा एक होता था, लेकिन बहुत ज़्यादा जो सीटें थी वो मजहबी जमातों की थी। फिर इस्टेब्लिशमेंट कराची के लिए हर 30-35 साल के बाद अपनी एक स्ट्रेटजी चेंज करती है। ये सिर्फ लोकल पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट का हाल नहीं है, दुनिया की जो भी बड़ी बड़ी आलमी सतह पर जो ममालिक हैं, इस्टेब्लिशमेंट है, वो भी अपने एलाइज तब्दील करते हैं। जिस तरह आजकल पाकिस्तान के अंदर बहस चल रहा है कि भाई किसके साथ जाना चाहिए, अमेरिका के साथ जाना चाहिए, चाइना के साथ जाना चाहिए, ये एक शिफ्ट हो रहा है ना। इस तरह मिडिल ईस्ट के अंदर आप देखेंगे तो अमेरिकन ने अपने दोस्त जो है नए तब्दील किए हैं। मिसाल के तौर पर मिस्र का आप मिसाल ले लें, मिस्र में हुस्नी मुबारक जो था वो एलाइज था अमेरिका का, लेकिन उन्होंने देखा कि एक लोगों में एक उभार आ रहा है, अब ये मज़ीद नहीं चल सकता, तो उन्होंने अपनी पॉलिसी शिफ्ट कर ली। तो इसी तरह पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट अपनी पॉलिसी तब्दील करती रहती है। 35 साल तक, 80 के बाद आपने देखा कि एमक्यूएम ने 2015 तक तकरीबन 35 साल तक जो रूल किया कराची के अंदर, उसके बाद शिफ्ट हुई, पीटीआई के पास टिकट चले गए, पीटीआई के लोग जीत के आए, कैसे जीते वो एक अलग बहस है। तो ये कराची के अंदर तो इस तरह की गेम होती रहती है, लेकिन हम असल बात करते हैं एमक्यूएम पर, तो मुझे तो उसका जो फ्यूचर है वो तारीख नज़र आ रहा है। इसलिए तारीख नज़र आ रहा है कि एमक्यूएम के अंदर खुद एक रिफ्ट और डैमेज हो चुकी है। कैसे डैमेज हो चुकी है? कुछ लोग अल्ताफ़ के साथ हैं, कुछ लोग इन वज़रा के साथ हैं, और ये वज़रा के जो इलेक्शन का बेस है वो है एथनिसिटी, ठीक है ना, सिर्फ महाजर।
مہاجر بھی کون سے، انہوں نے زور زبردستی سے گجراتیوں کو بھی اردو اسپیکنگ بنایا ہوا تھا، میمن کو بھی اردو اسپیکنگ بنایا ہوا تھا، دیگر جو کمیونٹیز تھی انہیں بھی اردو اسپیکنگ بنایا ہوا تھا. اردو اسپیکنگ جو پراپر ہیں، ان کے ساتھ بہاری ہیں، یو پی اور سی پی کے لوگ ہیں یا حیدرآباد کے لوگ ہیں، یہ ان کے ساتھ ہیں. اور وہ کتنا عرصہ ان کے ساتھ رہ سکتے ہیں، کیونکہ ان کے بھی ایک اپنے انٹرسٹ ہیں نا، بزنس کے انٹرسٹ ہیں، جابس کے انٹرسٹ ہیں، دوسرے کام ہوتے ہیں ان کے انٹرسٹ ہیں، اور وہ انٹرسٹ سرو ہوتے ہیں جب آپ کی گورنمنٹ ہوتی ہے. تو یہ لوگ مزید سکڑ جائیں گے، یہ جو ایم پاکستان جس کو کہتے ہیں، یہ مزید سکڑ جائیں گے. جتنا بھی اسے جو ہے نا پنکچر لگانے کی کوشش کریں، مصطفیٰ کمال کی پارٹی شامل کروا لیں، کوئی اور گروپ شامل کرا لیں، جو کیا نام ہے اس کا، فاروق ستار شامل کرا لیں، تو یہ کوئی بڑی کامیابی ان کو حاصل نہیں ہوگی. آپ ان فوٹیجز سے حال دیکھ لیں گے ان کا کیسے حال ہے. تو یہ آنے والی جو الیکشن ہے اس میں مزید یہ اور سکڑیں گے. اور ابھی جو الیکشن ہونے والے ہیں بلدیاتی، جو 11 ستمبر، اس میں بھی آپ دیکھیں گے ان کو کچھ نہ کچھ سیٹس ضرور ملیں گی، لیکن زیادہ تر جو سیٹیں لے جائیں گے وہ پیپلز پارٹی والے اور جماعت اسلامی والے لے جائیں گے. جماعت اسلامی کو وہ ڈیمیج کریں گے، جماعت اسلامی کو نقصان دیں گے، کیونکہ جماعت اسلامی کے آج کل جو حافظ نعیم الرحمان ہیں وہی اسکرپٹ پڑھ رہے ہیں جو الطاف سندھ پڑھتے تھے. اور دیکھا کہ ان کا تو باقی سندھ میں تو اسٹیک ہی نہیں ہے نا، وہ بھی اب لسانی سیاست کی طرف جا رہے ہیں. وہ پولیٹیکل ان کی گیم ہے نا، پولیٹیکل ان کے سلوگن ہیں، تاکہ لوگ سمجھیں، لوگ شفٹ ہوں الطاف سندھ سے، لوگ نکل کر جو ہے نا کسی اور پاسے نہ جائیں. حافظ نعیم صاحب جو ہیں وہ الطاف صاحب کو ریپلیس کر سکیں گے؟ نہیں، میں کہتا ہوں جماعت اسلامی کی جو تھوڑی بہت تھی وہ حافظ نعیم رحمان ان کی پوری کر دے گا وہ، کیونکہ جماعت اسلامی کے جو حافظ نعیم رحمان جو موقف اختیار کرتے ہیں سندھ میں، بڑی لعنت ملامت میں اگر یہ الفاظ کہہ دوں تو سوشل میڈیا پہ آپ دیکھیں گے شدید تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، اس کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. اور وہ تو وہاں پہ ویسے ہی ان کا اسٹیک نہیں ہے، سندھ کے لوگ جماعت اسلامی کو ووٹ دیتے نہیں ہیں، بلکہ کبھی کنسیڈر بھی نہیں کیا انہوں نے کہ جماعت اسلامی کو ووٹ دیں. تو وہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس طرح کے سلوگن دے کر، تاکہ وہ کراچی کے اندر کوئی چیز جو ہے نا کچھ سیٹیں لے لیں بلدیاتی کی، یا لوگ جو اب خود کو اکیلا محسوس کر رہے ہیں کیونکہ ایم نہیں ہے. اکیلے سے مراد یہی ہے کہ جب الطاف سندھ نہیں ہے اور ان کے حال برے سارے ہیں تو وہ پیپلز پارٹی یا کسی دوسری جماعت میں جانے کے بجائے ہماری طرف آ جائیں. کیونکہ بہت سارے لوگ تھے جب ایم بنی تھی تو بہت سارے لوگ ایسے تھے اس کمیونٹی سے جو جماعت اسلامی کو چھوڑ کر یا پیپلز پارٹی کو چھوڑ کر وہاں چلے گئے تھے، کیونکہ اختیار پار تھا ان کے پاس. تو وہی لوگ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ وہی لوگ ہمارے پاس واپس آ جائیں، لیکن تھوڑا بہت ضرور فرق پڑے گا. اچھا یہ بتائیں کہ ایک تو یہ جاننا چاہتے ہیں لوگ بھی، کیا الطاف سندھ کا اب چیپٹر پاکستان میں ہمیشہ کے لیے کلوز ہو چکا ہے؟ دیکھیں، اگر وہ اسی طرح پالیٹکس کرتا رہے گا تو وہ آہستہ آہستہ اس کا چیپٹر کلوز ہو جائے گا. ٹھیک ہے نا، ہم پہلے بھی یہی سوچتے تھے، سنتے تھے اور کہتے تھے کہ اگر آپ نے سیاست کرنی ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تو اسٹیبلشمنٹ کبھی بھی آپ کو نکال کے پھینک دے گی، جیسے ابھی ہوا ہے. اگر آپ نے اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا ہے تو آپ سیاست کر سکتے ہیں. الطاف سندھ یہاں سے جب چلے گئے تو کنٹرول تو اس کا تھا، لیکن باقی لوگ جو تھے نا یہ دھرتی کے لوگ نہیں تھے، یہ ٹیمپرری لوگ تھے. اور کچھ لوگ اپنا پیسہ کما کے باہر چلے گئے، کچھ لوگ یہاں رہے، دوسرے آ کے انہوں نے ریپلیس کیا، انہوں نے بھی وہی کام کیا، پیسہ بنانے کی کوشش کی. تو جو پیسہ بناتا ہے وہ کبھی لڑ نہیں سکتا، کبھی اسٹینڈ نہیں لے سکتا، کیونکہ اس کے پاس انٹرسٹ ہوتے ہیں پیسے کے، ان کے اپنے کہ اگر مفاد ہوتے ہیں. میں لڑا تو میرا سارا کچھ چلا جائے گا. جیسے آپ دیکھیں آپ کے وہ بابر گوری ہیں، وہ انتہائی جو ہے غریب طبقے سے تعلق رکھتے تھے، لیکن جب منسٹر بنے، ایم این اے بنے، سینیٹر بنے تو وہ اب امیر ترین کراچی کے آدمی ہیں. اور وہ کیا لڑے گا؟ اگر لڑے گا تو اس کی ساری پراپرٹی کا نقصان ہوگا، کیونکہ جو پراپرٹیز انہوں نے بنائی ہوئی ہیں وہ کوسچنیبل ہیں نا، وہ جائز طریقے سے نہیں بنائی ہوئی. اور سائما ٹاور جو اس نے بنایا تھا وہ بھی اب کہا جاتا ہے کہ وہ ایک ریلوے کی زمین ہے، اس پہ بنایا گیا تھا. وہ کسی اور بھی توڑ سکتے ہیں، جیسے چیف جسٹس نے نسل توڑ دیا، کوئی ایسا بندہ آیا اس کو کہہ دیں گے وہ توڑا دیں گے. تو اس لیے کوئی لڑنے کے لیے تیار نہیں ہے. جب لڑنے کے لیے آپ تیار نہیں ہے تو سوچ لیں، سمجھ لیں کہ آپ کا خاتمہ شروع ہو جائے گا. تو مجھے ایم کیو ایم کا کوئی فیوچر نظر نہیں آتا. الطاف سندھ کی واپسی کا کوئی امید نہیں ہے، اور جتنی تک اس کی حیاتی ہے وہ وہیں رہے گا. اور یہاں پہ کوئی اس کا ایسا بندہ ہے بھی نہیں جو کھڑا ہو کر جو ہے نا یہ بولے کہ جی میں آپ کے ساتھ ہوں اور ہم ایم کیو ایم الطاف سندھ کے ساتھ ہیں، ہم ہی لڑیں گے. لوگ ان کی سپورٹ کریں گے، لیکن کھڑے ہونے کے لیے، اسٹینڈ لینے کے لیے ان کے پاس کوئی بندہ نہیں ہے. آپ نے دیکھا پروفیسر جو ہے وہ کھڑا ہوا تھا، اور اسحاق ساتھی بھی اس کے ساتھ تھا. آج اسحاق ساتھی دیکھیں اس کا نام لینے کے لیے تیار نہیں ہے. صرف کتنا 15 دن جیل میں گئے تھے.
اور وہ ایک امجد خان تھے جو پرویز مشرف کی جماعت چھوڑ کر آئے تھے، وہ بھی کوئی 4 دن جیل میں گئے تھے، وہ بھی بھاگ گئے. اب کوئی ایسا بندہ ہے نہیں جو کھڑا ہو جائے. یہ قربانی دیتے ہیں انڈیجینس لوگ جو زمین کے بیٹے ہوتے ہیں، وہ دیتے ہیں. ان کے پاس ایسا کوئی بندہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ شوکت قریشی صاحب، آپ نے تفصیلی طور پر ہمیں آگاہ کیا ایم کیو ایم کے متعلق. بالکل کراچی کے، بالخصوص کراچی کے جو لوگ ہیں اور اردو بولنے والے لوگ ہیں، وہ اس وقت کشمکش میں ہیں کہ آیا وہ جماعت اسلامی کو سپورٹ کریں یا ایم کیو ایم کو سپورٹ کریں. اگر ایم کیو ایم کے پاس جاتے ہیں، ایم کیو ایم پاکستان کے بھی آپ دیکھیں گے تو اس میں بھی کافی گروپس جو ہیں وہ سامنے نظر آ رکھے گئے. مصطفیٰ کمال صاحب نے اپنی جماعت ضم تو کر لی ہے، لیکن ابھی بھی ان کے کارکنان اگر کوئی ریلی وغیرہ نکالتے ہیں ایم کیو ایم کی تو وہ الگ الگ چلنا شروع کر دیتے ہیں، ایسا تاثر دیا جاتا ہے. لہٰذا آپ دیکھنا ہی ہے کہ خود ایم کیو ایم پاکستان کے لیے امتحان کا وقت ہے کہ وہ کیسے اس جماعت کو منظم کرتی ہے اور اپنے تمام ووٹروں کو ایک بار پھر متحرک کرنے میں کامیاب ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. کسی اور موضوع میں کسی اور وقت آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. ہمارے چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اللہ حافظ.